خلق الإنسان علمه البيان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ترجمہ: یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اذا قمتم، جب کھڑے ہو تم، الی الصلاۃ، نماز کی طرف، فاغسلوا، تو دھو لو، وجوہکم، اپنے چہروں کو، وَأَيْدِيَكُمْ، اور اپنے ہاتھوں کو، اِلَى الْمَرَافِقِ، کوہنیوں تک، وَامْسَحُوا، اور مسح کرو، بِرُؤُوسِكُمْ، اپنے سروں کا، وَأَرْجُلَكُمْ، اور اپنے پاؤں کو، یعنی دھو لو، اِلَى الْكَعْبَيْنِ، تخنوں تک، وَإِن كُنْتُمْ، اور اگر ہو تم، جُنُبًا، جنابت میں، فَتَّحَرُوا، تو پاکیزگی حاصل کرو، وَإِن كُنْتُمْ، اور اگر ہو تم، مرضى، بیمار، او علی، یا اوپر، سفرن، سفر کے، او جاء، جا آئے، احدن، کوئی ایک، منکم، تم میں سے، من الغائط، رفع حاجت سے، او یا لامستم، ہاتھ لگایا تم نے، چھوا تم نے، النساء، عورتوں کو، فلم تجدو، پھر نہ تم پاؤ، ماء، پانی، فتیممو، تو تیمم کر لو، سعیدن طیبا، پاک مٹی سے، فمسحو، پھر مسح کرو، بوجوہکم، اپنے چہروں کا، وَأَيْدِيكُمْ، اور اپنے ہاتھوں کا، مِنْهُ، اس سے، ما یرید اللہ، نہیں چاہتا اللہ، لیجعل، کہ بنا دے، کر دے، علیکم، تم پر، من حرج، کوئی تنگی، ولیکن، لیکن، یرید، چاہتا ہے، لِيُطَحِّرَكُمْ، کہ پاک کر دے تم کو، وَلِيُتِمَّ، اور تاکہ پوری کر دے، نعمتہو، نعمت اپنی، علیکم، تم پر، لَعَلَّكُمْ، تاکہ تم، تَشْكُرُونَ، شکر ادا کرو. تفسیر: یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اذا قمتم الی الصلاۃ، جب تم کھڑے ہو نماز کی طرف، یعنی نماز کے لیے جب اٹھو تو نماز سے پہلے وضو کر لو. پھر وضو کی تھوڑی سی تفصیل بتائی گئی. یاد رکھیے کہ نماز کے لیے تازہ وضو بہتر ہے، اگرچہ ضروری نہیں. اگر پہلے سے وضو موجود ہو تو اس سے بھی نماز ادا ہو سکتی ہے.
پھر وضو سے پہلے نیت بھی فرض ہے، اگر آپ بغیر نیت کے ویسے ہی ہاتھ منہ دھو رہے ہیں تو وہ وضو کے لیے کافی نہیں۔ پھر وضو سے پہلے بسم اللہ پڑھنا بھی ضروری ہے، اعضاء کو ترتیب سے دھونا ضروری ہے، اور ان کے درمیان وقفہ نہیں ہونا چاہیے، یعنی یہ نہیں کہ ایک دفعہ آپ منہ دھو لیں پھر 15 منٹ کے بعد جا کے بازو دھوئیں، نہیں، ایک ہی سٹریچ میں وضو کرنا چاہیے۔ تسلسل کے ساتھ یکے بعد دیگرے تمام اعضاء کو دھونا چاہیے۔ پھر یہ اہتمام بھی رہے کہ وضو کے دوران جسم کا کوئی عضو جسے دھونا لازم ہے اس میں سے کوئی حصہ بھی خشک نہ رہے، اور کوئی بھی حصہ 3 دفعہ سے زیادہ نہ دھویا جائے، کیونکہ اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم اور زیادتی سے تعبیر کیا۔ تو ارشاد باری تعالیٰ ہے فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ، اپنے چہروں کو دھو، وَأَيْدِيَكُمْ، اور اپنے ہاتھوں کو، إِلَى الْمَرَافِقِ، کوہنیوں تک۔ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے چہرے کا ذکر ہے پھر ہاتھوں کا ذکر ہے، کیونکہ ہاتھوں کے ساتھ پھر بازوؤں کا بھی ذکر ہے کوہنیوں تک، اس لیے ترتیب میں تھوڑا سا فرق ہے۔ سنت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی پاکیزگی کا جب کام کیا جائے تو سب سے پہلے ہاتھوں کا پاک ہونا ضروری، تو پہلے چہرہ پھر اس کے بعد ہاتھ کوہنیوں تک۔ مرافق کا لفظ ہے، مرفق کی جمع ہے، ریف قاف اس کا روٹ ہے، رفق کا معنی ہوتا ہے نرم، سہل۔ تو مرفق کیا ہوتی ہے کہ جس سے انسان سہولت پکڑتا ہے، آپ کوہنی پہ ٹیک لگا لیتے ہیں، کوہنی ٹیک کر سو بھی جاتے ہیں، تو مرفق وہ چیز ہوتی ہے جس کے سہارے سے آرام یا فائدہ حاصل کیا جائے۔ یہاں پر جسم کے ظاہری حصے جو دن رات ایکسپوز ہوتے ہیں انہیں خاص طور پر دھونے کا حکم مل رہا ہے، یعنی عام طور پر ہمارے ہاتھ اور بازو ننگے ہوتے ہیں، پھر اسی طرح چہرہ ننگا ہوتا ہے، پاؤں ننگے ہوتے ہیں، ان حصوں پر میل کچیل اور ڈسٹ زیادہ ہوتی ہے، اس لیے خصوصی طور پر ان کے دھونے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ سر کا مسا اور سر میں کان بھی شامل ہیں، تو وہ بھی ہمیں سنت سے معلوم ہوتا ہے۔ تو پہلے میں ان آیات کی ہلکی سی وضاحت کروں گی، پھر میں وضو کا مسنون طریقہ احادیث کی روشنی میں آپ کو بتاؤں گی انشاءاللہ۔ تو فرمایا کہ اپنے چہروں کو دھو لو اور اپنے ہاتھوں کو بھی، إِلَى الْمَرَافِقِ، کوہنیوں تک، وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، اور اپنے سروں کا مسح کرو، وَأَرْجُلَكُمْ، اور اپنے پاؤں کو۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ بِرُؤُوسِكُمْ ہے اور أَرْجُلَكُمْ ہے، بالکل ایسے ہی جیسے أَيْدِيَكُمْ ہے، أَيْدِيَكُمْ اس پہ زبر ہے، اور أَرْجُلَكُمْ بھی اسی کے وزن پر ہے، اس لیے یہاں سے پاؤں کے دھونے کا بھی حکم مل رہا ہے۔ اور خاص طور پر جب آگے کہا گیا إِلَى الْكَعْبَيْنِ، ٹخنوں تک، تو اس سے مزید تاکید ہو جاتی، کیونکہ اگر مسے کا حکم ہوتا تو ٹخنے کی بات کرنا ضروری نہ تھا۔ اور اپنے پاؤں کو دھو لو ٹخنوں تک، وَإِن كُنتُم جُنُبًا، اور اگر تم جنابت کی حالت میں ہو تو صرف وضو کافی نہیں، فَطَّهَّرُوا، تو تم پاک ہو جاؤ، یعنی یہاں پھر اب غسل کی ضرورت ہوگی۔ تو آئیے اب ہم تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ وضو کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے، اور وضو کرنا جو ہے وہ کیوں ضروری ہے۔ اس میں اب آپ اچھی طرح اس کو غور سے سنیے اور اس پہ توجہ بھی رکھیے کہ کوئی کمی بیشی ہے تو اس کو درست کر لیجئے، تو اس لیے اس کی تذکیر ضروری ہے۔ اور ہم میں سے ہر شخص یہ احادیث سنتے وقت اپنا اپنا جائزہ لے کے کہیں کوئی کمی تو نہیں۔ اچھا، یہ دیکھیے کہ ان احادیث کو پڑھانے اور بتانے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ الحمدللہ اب تک آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں، وضو بھی کر رہے ہیں، لیکن آپ کے پاس دلیل نہیں ہے، قرآن میں پورا طریقہ تو نہیں لکھا ہوا، صرف فرائض لکھے ہوئے ہیں۔ میں اصل میں یہ بات چھوٹی سی اس لیے کر رہی ہوں کہ آپ یہ نہ سمجھیں یہ سب باتیں تو ہم کو پتہ ہی ہیں، اس لیے اور پھر دوبارہ پڑھنے کا کیا فائدہ۔ ایک ہوتا ہے علم ہونا اور ایک ہوتا ہے یقینی علم۔ علم اور یقینی علم میں فرق ہوتا ہے، اور یہاں آپ کے آنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ یقینی علم میں اضافہ ہو تاکہ آپ کے اعمال میں اور پختگی ہو، راسخین ہو جائیں، پورے اعتماد اور یقین کے ساتھ کام کر سکیں، اور اگر کوئی پوچھے تو آپ کو دلیل یاد ہو، اگر یاد نہ بھی ہو تو کم از کم اتنا اعتماد آپ کو اپنی ذات پہ ہو کہ کوئی آپ کو نہ ہلا سکے۔ چلیے، اچھا یہاں تھوڑی سی میں وضو کی تاریخ آپ کو ہلکی سی بتا دیتی ہوں کہ جب نماز فرض ہوئی اسی وقت وضو کا حکم بھی دیا گیا،
ابتدائے اسلام میں ہر نماز کے لیے وضو کرنا ضروری تھا، لیکن فتح مکہ کے بعد آپ نے وضو کیا اور جرابوں پر مسح کیا، اور ایک وضو سے کئی نمازیں بھی پڑھی۔ یہ دیکھ کر حضرت عمر نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج آپ نے وہ کام کیا ہے جو آج سے پہلے نہیں کرتے تھے، یعنی آپ ہر نماز کے لیے تازہ وضو کرتے، آج آپ نے ایک ہی وضو سے کئی نمازیں پڑھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے بھول کر نہیں، قصدن یعنی جان بوجھ کر ایسا کیا ہے۔ یہ مسند احمد کی روایت ہے۔ اور جان بوجھ کر آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تاکہ امت کے لیے سہولت ہو جائے۔ پھر اسی طرح یہ بھی یاد رکھیے کہ وضو جو ہے اللہ تعالیٰ کے تقرب کا ذریعہ ہے، وضو کے بغیر نماز قبول نہیں ہوتی۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن محمد صلی اللہ علیہ وسلم فذکر احادیث منها وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تقبل صلاة احدكم اذا احدث حتى يتودأ، رواہ مسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی حدیثیں بیان کی، جن میں سے ایک یہ تھی کہ آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ بے وضو کی نماز قبول نہیں کرتا یہاں تک کہ وہ وضو کر لے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا وضوء لمن لم يذكر اسم اللہ علیہ، اس شخص کا وضو نہیں جو بسم اللہ نہ پڑھے، یعنی شروع کرتے ہوئے بسم اللہ کہنا ضروری ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وضو کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ یعنی ہم بظاہر تو بسا اوقات ناپاک نظر نہیں آتے، کوئی داغ دبا نہیں، کوئی گندگی نہیں ہمارے جسم پر، تو پھر ہم وضو کیوں کریں؟ اس کے بارے میں حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا حوض عدن اور ایلا کے فاصلے سے بھی زیادہ بڑا ہے۔ یعنی جو آپ کو حوض کوثر نصیب ہوگا اس کی ڈسکرپشن دے رہے ہیں۔ عدن یمن کا ایک علاقہ ہے اور ایلا شاید فلسطین کا ہے، تو یعنی بہت لمبا، بہت چوڑا اور بہت بڑا ہوگا۔ اس کا پانی برف سے زیادہ سفید اور شہد اور دودھ سے زیادہ میٹھا ہے۔ اس پر رکھے ہوئے برتن تعداد میں آسمان کے تاروں سے بھی زیادہ ہیں۔ قیامت کے روز میں دوسری امت کے لوگوں کو اس طرح اپنے حوض پر آنے سے روکوں گا جس طرح کوئی آدمی دوسرے آدمی کے اونٹوں کو اپنے حوض پہ آنے سے روکتا ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ ہم کو اس روز پہچان لیں گے؟ یعنی اتنی مخلوق ہوگی، اتنا ہجوم ہوگا، تو آپ ہمیں پہچان لیں گے کہ ہم آپ کی امت کے لوگ ہیں؟ اور آبویسلی صحابہ کرام کو تو آپ پہچانتے تھے، لیکن اب آپ کی امت میں سے ہم بھی ہیں، تو ہماری کیا آئیڈینٹیٹی ہوگی وہاں پر؟ آپ نے فرمایا، ہاں، وضو کے باعث تمہارے ہاتھ پاؤں اس قدر روشن اور چمکدار ہوں گے کہ ایسے نشان کسی دوسری امت کے لوگوں کے لیے نہیں ہوں گے۔ یعنی جو اعضاء ہم دن میں کئی بار دھوتے ہیں، قیامت کے دن اس اندھیرے میں یہ چمکنا شروع ہو جائیں گے، اور ان کی چمک کی وجہ سے امت مسلمہ پہچانی جائے گی۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جو جتنا چاہے اس چمک کو بڑھا لے۔ تو وضو کا بہت بڑا فائدہ کیا ہے کہ قیامت کے دن یہ ہماری پہچان ہوگا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ذریعے ہمیں پہچانیں گے اور اپنے حوض سے پانی پلائیں گے اور شفاعت کریں گے۔ اور اگر ہاتھ منہ کالے لے کر گئے، کبھی وضو ہی نہیں کیا، تو پھر کیسے پہچانیں گے آپ؟ اپنی زبان سے جا کے کیا یقین دہانی کرائیں گے؟ پھر اسی طرح وضو کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ جو شخص وضو کرتا ہے، آپ نے فرمایا، من تودع فاحسن الوضوء ثم قام الى الصلاه خرجت من ذنوبه سمعه وبصره ويداه ورجليه۔ اس کا معنی کیا ہے؟ جس نے وضو کیا اور بہت اچھی طرح وضو کیا، پھر نماز کے لیے کھڑا ہوا، اس کے گناہ اس سے نکل جائیں گے، اس کے کانوں سے، اس کی آنکھوں سے، اس کے ہاتھوں سے اور اس کے پاؤں سے۔ یعنی اگر کوئی شخص وضو کرتا ہے تو اس سے اس کے جسم کے گناہ دھل جاتے ہیں۔
پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص مکمل وضو کر کے یہ دعا پڑھے، کون سی دعا؟ اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ الا فتحت لہ ابواب الجنۃ الثمانیۃ یدخل من ایہا شاء، رواہ احمد و مسلم۔ اگر کوئی شخص مکمل وضو کر کے یہ دعا پڑھے، یہ جو ابھی میں نے پڑھی ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ سے ترجمہ ہے اس کا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، وہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں، تو اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں کہ جس سے چاہے داخل ہو جائے۔ یعنی اچھی طرح وضو کر کے دعا پڑھنے کا یہ فائدہ ہے۔ یاد رکھیے کہ وضو کے بیچ میں دعائیں نہیں ہیں، بلکہ مسنون دعا وضو کے آخر ہی کی ہے۔ اسی طرح ایک اور دعا بھی ہے، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، اللہ مجھے بہت توبہ کرنے والا بنا دے اور پاک صاف لوگوں میں سے بنا دے۔ اس کا ترجمہ یہ ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ کیا کچھ فائدے ہیں۔ نمبر ایک یہ کہ قیامت کے دن انسان کی پہچان ہوگی۔ نمبر دو یہ کہ دنیا میں انسان کے گناہ ساتھ کے ساتھ دھلتے چلے جاتے ہیں۔ نمبر تین یہ کہ اس شخص کے لیے جو وضو کے بعد یہ دعا بھی پڑھے تو جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ الطہور شطر الایمان، پاکیزگی جو ہے وہ ایمان کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا۔ وضو کرتے ہوئے، یعنی ابتدا تو آپ نے کر لی، بسم اللہ پڑھ لی، پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر وضو کے ساتھ مسواک کی ترغیب دی ہے۔ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک مع کل وضو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میری امت کی تکلیف کا مجھے احساس نہ ہوتا تو میں ہر نماز کے ساتھ مسواک کرنے کا حکم دے دیتا، یعنی کمپلسری کر دیتا اس کو۔ لیکن اگر کوئی شخص والنٹریلی خود کرتا ہے خوشی سے، تو آپ نے فرمایا السواک مطہرۃ للفم مرضاۃ للرب، مسواک منہ کی پاکیزگی اور رب تعالی کی خوشنودی کا سبب ہے۔ پھر اسی طرح اگر روزہ نہ ہو تو وضو کرتے وقت ناک میں اچھی طرح پانی چڑھانا چاہیے، اور ہاتھ پاؤں کی انگلیوں اور داڑھی کا خلال کرنا مسنون ہے۔ یعنی وضو اچھی طرح کرنے کا مطلب کیا ہے؟ کہ تمام اعضاء پوری طرح دھل جائیں، کچھ بھی اس میں سے خشک نہ رہے، حتیٰ کہ ناک کے اوپر کے حصوں تک پانی چڑھانا زیادہ ثواب کا باعث ہے، اور بعض اوقات یہ بہت سی بیماریوں کا علاج بھی بنتا ہے۔ اور اسی طرح ہاتھ اور پاؤں کی انگلیوں میں خلال، ہاتھ کا خلال تو اس طرح ہوتا ہے ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ میں ڈال دیتے ہیں، اور اس کا بھی مقصد یہ کہ اگر کوئی چیز اٹک گئی ہے یا خشک رہ گئی ہے یا جمی رہ گئی ہے اور سامنے نظر نہیں آئی تو وہ بھی دھل جائے۔ اور اسی طرح اگر کوئی انگوٹھی وغیرہ پہنی تو اس کو ہلانا یہ بھی مسنون ہے۔ اسی طرح پاؤں کی انگلیوں کو بھی خلال کرنا، اور پاؤں کا خلال ہاتھوں سے مختلف ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وضو اچھی طرح کرو، ہاتھ پاؤں کی انگلیوں میں خلال کرو، اور اگر روزہ نہ ہو تو ناک میں پانی اچھی طرح چڑھاؤ۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے ہوئے داڑھی کا خلال کرتے تھے۔ خلال کیا ہوتا ہے؟ خلال خلل سے ہے، یعنی اپنی انگلیوں کو اس کے اندر پھیرنا، یعنی جیسے بالوں میں انگلی پھیرتے ہیں ایسے۔ پھر اسی طرح سر کا مسح کرنا، اس کا مسنون طریقہ کیا ہے؟ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کا مسح اس طرح کیا کہ اپنے دونوں ہاتھ آگے سے پیچھے لے گئے اور پیچھے سے آگے لائے، یعنی پہلے سر کے اگلے حصے سے شروع کیا اور دونوں ہاتھوں کو گدی تک لے گئے، پھر جہاں سے شروع کیا تھا وہیں تک واپس لے آئے۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ سر کے ساتھ کانوں کا مسح بھی ضروری ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس وضو کا طریقہ بتاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کا مسح کیا اور اپنی شہادت کی دونوں انگلیوں سے دونوں کانوں کے اندر اور اپنے دونوں انگوٹھوں سے دونوں کانوں کے باہر کے حصے کا مسا کیا۔ اسی طرح پگڑی پر بھی مسا کیا جا سکتا ہے، لیکن سکارف پر مسے کی کوئی دلیل نہیں ہے، یا دوپٹے پر۔
حضرت مغیرہ بن شعبہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرتے ہوئے پیشانی کے بالوں، پگڑی اور موزوں پر مسح کیا، پھر اسی طرح وضو کر کے پہنے ہوئے جوتوں اور موزوں اور جرابوں سب پر مسح ہو سکتا ہے۔ وضو کے اعضاء میں سے کوئی حصہ خشک نہیں رہنا چاہیے۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو دیکھا جس کے پاؤں میں وضو کرنے کے بعد ناخن جتنی جگہ خشک تھی، یعنی بہت تھوڑی سی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے حکم دیا کہ واپس جا کر اچھی طرح وضو کرو۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو دیکھا جس نے ایڑی نہیں دھوئی تھی، یعنی اوپر اوپر سے پانی ڈال لیے تھے، پیچھے سے ایڑیاں خشک تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ویل للاعقاب من النار، خشک ایڑیوں کے لیے آگ کا عذاب ہے۔ یعنی وضو کی جو سستی ہے یہ معمولی سستی نہیں ہے۔ پھر اسی طرح وضو کے بعد پانی خشک کرنا یا تولیہ کا استعمال کرنا یا نہ کرنا، دونوں طرح درست ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک کپڑا تھا جس سے آپ وضو کے بعد بدن پونچھتے تھے، اور خصوصی طور پر سردی کے موسم میں اگر جذب کر لیا جائے پانی تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ تو حکم یہ ہے کہ جتنے قطرے جب تک ٹپکتے ہیں اتنے گناہ جھڑتے چلے جاتے ہیں۔ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل جنابت کا طریقہ بیان کرتے ہوئے فرماتی ہیں کہ آپ نے غسل کے بعد اپنے دونوں پاؤں پھر دھوئے، یعنی آخر میں، اس کے بعد میں نے آپ کو تولیہ دیا تو آپ نے واپس کر دیا، یعنی ایک اور موقع پر تولیہ استعمال نہیں کیا۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ دونوں طریقے درست ہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا، بہت گرمی ہوتی ہے، انسان نہاتا ہے تو سوچتا ہے کہ کپڑے بھی تھوڑے ٹھنڈے ہو جائیں تو بہتر ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرتے ہوئے ایک ایک مرتبہ بھی آزاد ہوئے، یعنی اس سے پتہ چلتا ہے اگر پانی کم ہو تو ایک مرتبہ بھی سارے اعضاء کو دھونا کافی ہے، اور ویسے مسنون طریقہ کیا ہے کہ تین تین بار دھویا جائے۔ ایک اور روایت میں حضرت عبداللہ بن زید سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا اور دو دو مرتبہ آزاد ہوئے، یعنی اگر پانی اتنا ہے کہ تین دفعہ نہیں دھو سکتے تو ایک کی بجائے دو دفعہ بھی دھو سکتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص روایت کرتے ہیں کہ ایک دیہاتی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وضو کا طریقہ دریافت کیا، یعنی ایک بدو آیا اور اس نے پوچھا وضو کیسے کرتے ہیں، تو آپ نے اسے تین تین بار وضو کے آزاد دھو کر دکھائے اور فرمایا، وضو کا طریقہ یہ ہے، جس نے اس سے زیادہ مرتبہ دھویا اس نے برا کیا، زیادتی کی اور ظلم کیا۔ تو یہ بات یاد رکھیے کہ وضو کی نیت سے تین دفعہ سے زیادہ نہ دھوئے، اس سے وہ وسواس اور جو وہم ہے وہ بھی کنٹرول ہوتا ہے، جو ایک نفسیاتی بیماری بعض اوقات لوگوں کی بن جاتی کہ وہ دھوتے چلے جاتے ہیں دھوتے چلے جاتے ہیں اور پانی بہاتے چلے جاتے ہیں اور پھر بھی ان کی تسلی نہیں ہوتی، وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی تک ناپاک ہے اور کوئی حصہ خشک نہ رہ گیا۔ اس میں یہ کہ ایک دفعہ میں اگر رہ گئے تو دوسری دفعہ میں ہو جائے گا، دوسری دفعہ نہیں تو تیسری دفعہ میں، لیکن یہ کہ اس سے زیادہ کی اجازت ہی نہیں ہے۔ بعض لوگ آپ سے بھی ہو سکتا ہے مسئلہ پوچھیں کہ میں کئی کئی دفعہ دھوتی ہوں اپنے اعضاء کو، تو ان کو بتائیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا اور آپ بھی تین دفعہ کے آگے مت دھوئیں چاہے دل کی تسلی نہ ہو، کیونکہ اس کا علاج یہی بتایا گیا کہ اس سے زیادہ دھویا نہ جائے، وہاں روک لیں اپنے آپ کو تو پھر آہستہ آہستہ عادت ٹوٹ جائے گی۔ وضو کرنے کے بعد بے مقصد یا فضول باتیں نہیں کرنا چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔